أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد روي عن روي عن الصادق عليه الصلاة والسلام أنه قال إن لله حرما وهو مكة ولرسوله حرما وهو المدينة ولامير المؤمنين حرما وهو الكوفه ولنا حرما وهو قم وستدفن فيها امراه من ولدي تسمى فاطمه فمن زارها وجبت له الجنه ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اج نور امامت كي پرورده طهارتو عصمت فرتي تصوير علم کی گہرائیوں کی شناور محبت ولایت کی علمبردار اطاعت و رضا کی آئین دار حیا و عفت کی چادر زہد کی علامت رازدار ولایت و امامت سجدوں کی زینت وفا کی نشانی حیا کی دلیل عبادت کی خوشبو بنت منہ سبن جعفر اور ہمشیرہ عالم آل محمد حضرت بی بی فاطمہ معصومہ قم سلام اللہ علیہ کی ولادت باسعادت کا دن ہے اور اسی مناسبت سے میں تمام عالم اسلام کو خصوصاً اور بالاخص حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں حدیع تبریق عرض کرتا بی بی معصومہ سلام اللہ علیہ فقط ایک عظیم سیدہ نہیں بلکہ سفیرہ ولایت اور امینہ امامت ہیں ناظرین کرام جس حدیث کو سرنامہ کلام قرار دینے کا شرف حاصل ہوا اس میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ان للہ اللہ حرمن مکہ بے شک اللہ کا ایک حرم ہے اور وہ مکہ ہے ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرمن وہو المدینہ اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی ایک حرم ہے وہ مدینہ ہے اور ولی امیر المؤمنین حرمن وہو القوفہ اور حضرت امیر المؤمنین علیہ السلام کا بھی ایک حرم ہے وہ کوفہ ہے اور ولنا حرمن وہو قم اور ہم اہل بیت علیہ السلام کا بھی ایک حرم ہے اور وہ قم ہے امام آگے فرماتے ہیں وَسَتُدْفَنُ فِيهَا اِمْرَاتٌ مِّن وُلْدِ اور قم میں میری اولاد سے ایک بیٹی دفن ہوگی تسمہ فاطمہ جس کا نام فاطمہ ہوگا پھر آگے امام نے فرمایا فمن زارہ وجبت لہ الجنہ اور جو اس کی زیارت کرے گا جنت اس کے لئے واجب ہو جائے گی ناظرین کرام آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ امام صادق علیہ السلام نے جس طرح مکہ مدینہ اور کوفہ کو خدا و رسول و امیر المؤمنین کا حرم قرار دیا اسی طرح سے قم کو ایم بیت علیہ السلام کا مرکز اور حرم قرار دے دیا اور قم کی جو جو بیت علیہ السلام کی حرم اور مرکز ہے اس کی محور کون ہے حضرت فاطمہ قم سلام اللہ علیہ ہے تو اس سے بڑی فضیلت آپ علیہ السلام کی ہو نہیں سکتی کہ جو تمام باقی ایم بیت علیہ السلام کی جو حرم ہے جو مرکز ہے اس کی محور ہے آپ کا جو معروف لقب ہے معصومہ وہ کسی عام انسان کا دیا ہوا یا پھر کسی کے جذبے کا اظہار نہیں ہے بلکہ یہ لقب عالم آل محمد حضرت امام رضا علیہ السلام والسلام کا عطا کردہ ہے کہ آپ علیہ السلام سے مروی ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا بقم من عارفا بحقها فلہ الجنہ جو شخص معرفت کے ساتھ معصومہ کی قم میں زیارت کرے گا اس کے لیے جنت ہے یعنی حضرت قم سلام اللہ علیہ کی زیارت کا جسے شرف حاصل ہوا امام علیہ السلام کے اس نورانی فرمان کی روشنی میں جنت اس کے لیے ہو جائے گی ایک اور مقام پر امام رضا علیہ السلام والسلام اپنی بہن کی شان میں ارشاد فرماتے ہیں منظار من کا منظار امام فرماتے ہیں کہ جس نے قم میں مأسومہ حضرت معصومہ کی زیارت کی گویا اس نے میری زیارت کی اب امام علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ فاطمہ کی زیارت گویا زامن آہو حضرت عالم آل محمد امام رضا علیہ السلام کی زیارت ہے اب ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ امام علیہ السلام کی زیارت کا کتنا ثواب ہے تاکہ ہمیں اندازہ ہو جائے اس سے کہ بی, بی فاطمہ صلی اللہ علیہ کی زیارت کا کتنا ثواب ہے تو اس مطلب کو سمجھنے کے لیے کہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی زیارت کا کتنا ثواب ہے اس ثواب کو سمجھنے کے لیے پہلے ہم حضرت امام رضا آپ امام رضا علیہ سلاۃ کی زیارت کا کتنا ثواب ہے اس سلسلے میں ایک روایت حضرت امام محمد تقی علیہ و السلام سے منقول ہے آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ امام علیہ السلام کی ثواب زیارت کا کتنا ثواب ہے امام جواد علیہ السلام سے منوی ہے کہ آپ نے فرمایا یعنی حضرت امام جواد علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو میرے والد کی قبر کی زیارت کرے اللہ تمام اللہ اس کے تمام پچھلے اور آئندہ کے گناہوں کو بخش دیتا ہے ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ امام رضا علیہ السلام کی زیارت کا ثواب اتنا ہے کہ ظاہر کے ماضی اور مستقبل کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور اسی امام نے یعنی امام رضا علیہ السلام والسلام نے فرمایا جس نے معصومہ کی زیارت کیا گویا اس نے میری زیارت کی تو ہم یہاں سے یہ استدلال کر سکتے ہیں کہ اگر امام رضا علیہ السلام کی زیارت کا اتنا ثواب ہے کہ ظاہر کے ماضی اور مستقبل کے تمام گناہ معاف کیے جاتے ہیں تو بالکل اسی طرح سے جس کو حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہو جائے اس کے بھی ماضی اور مستقبل کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں بخش دیے جاتے ہیں یہ ہے حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کی زیارت کا ثواب اور آپ کی شان لہٰذا میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند وند رب ذلجلال ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ حضرت بی بی معصومہ سلام اللہ علیہ کی زیارت کا شرف حاصل ہو آخر میں ایک شیر سماعت فرمائیے ارشاد ہوتا ہے کہ قم کے میں خانے میں آنا باعث توقیر ہے قم کے میں خانے میں آنا باعث توقیر ہے کس کس قدر شفاف ماں کی دودھ کی تاثیر ہے روزے معصومے قم دیکھ کر ایسا لگا روزے معصومے قم دیکھ کر ایسا لگا در پہ میں خانے کے رکھا ساغر تطہیر ہے دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین